बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन बाकरी। नाज़रीन, चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ इसाक़ के जाने के बाद बतौर चीफ जस्टिस याया अफरीदी ने जब ओहदे का हलफ उठाया तो उसके बाद उनके कुछ ऐसे इक़दाम थे जिसको बुनियाद बनाकर ये कहा जा रहा था कि अब मुमकिन है कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर चीफ जस्टिस याया अफरीदी अपने सीनियर्स को भी लेकर आगे बढ़ेंगे और ये जो इख्तिलाफ़ात का जो सिलसिला है, काफ़ी अरसे से जो ग्रुप बंदियाँ सुप्रीम कोर्ट में देखने को मिलती है, इसमें कमी आ सकती है और सुप्रीम कोर्ट के अंदर बतौर एक टीम तमाम जजेस मिलकर बड़े फैसले कर सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अब जो है सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो है जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीफ अख्तर और दीगर जो जजेस हैं उनके दरमियान जो है बाकायदा ग्रुपिंग भी खुल के अब सामने आने वाली है और उसके साथ साथ चीफ जस्टिस याया अफरीदी के साथ भी इख्तिलाफात का जो सिलसिला है उसमें शिद्दत आने का बहुत ज़्यादा ख़तरा है, क्योंकि आज जो कुछ हुआ है सुप्रीम कोर्ट में और आज ये पहली बार जो है बाकायदा 9 जो तश्कील शुदा जुडिशल कमीशन के जो आज इजलास हुआ है उस इजलास में इख्तिलाफात आहिस्ता आहिस्ता सामने आई है और आने वाले दिनों में एक बहुत बड़ा भूंचाल भी आ सकता है। नाजरीन, इसकी भी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के क्या बानी चेयरमैन इमरान खान मुल्क से बाहर जाना चाहते हैं? क्या उनकी पार्टी उनको मुल्क से बाहर भेजना चाह रही है? ये क्या कुछ इस वक्त चमगोयाँ आम हो रही हैं, इसकी हकीकत क्या है और ये दावा कौन कर रहा है? इसकी कुछ तफसीलात हैं, ये भी आपके सामने रखेंगे। और सर्विसेज चीफ्स की मुद्दत मुलाजमत में 3 से जो 5 साल की गई है उस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज अपना मौक़िफ़ सामने रखा है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो मौक़िफ़ है वो और चंद दिन पहले पार्टी के कुछ रहनुमाओं की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में भी और फिर पार्लियामेंट में भी जो गुफ्तगू उनकी जानिब से की गई है उससे ये साफ ज़ाहिर हो रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं वो अपने बानी चेयरमैन के फ़ैसले और उनके जो आने वाले दिनों में उनके डिसीजंस होंगे उनके साथ वो बड़े जिगर के साथ हौसले के साथ आगे बढ़ने की हिम्मत नहीं कर पा रहे हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करके हमारे फेसबुक पेज को भी ज़रूर आप लोगों ने फॉलो करना है। नाज़रीन, मैं अपने इंट्रो में इसलिए कह रहा था कि चीफ जस्टिस याया अफरीदी जो हैं वो बतौर चीफ जस्टिस अपने तमाम सीनियर्स को भी साथ लेके आगे बढ़ने में कामयाब नज़र नहीं आ रहे हैं। उसकी वजह यह है कि आप लोगों को मालूम होगा जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीफ अख्तर की जानिब से चीफ जस्टिस याया अफरीदी को एक खत लिखा गया था। उसमें कहा गया था कि ये जो 26वीं आइनी तरमीम है उसके हवाले से जो दरख्वास्त आई है इस पर फुल कोर्ट बाकायदा एक बेंच तश्कील देकर फुल कोर्ट उस पर जो है इस पर बात होनी चाहिए। फिर उसके बाद जो है जो आपने 9 तश्कील शुदा जुडिशल कमीशन है उसका इजलास उसके बाद होना चाहिए। लेकिन चीफ जस्टिस याया अफरीदी ने ऐसा नहीं किया। उस पर फुल कोर्ट बुलाने के बजाय बाकायदा आज जो है 26वीं आइनी तरमीम के बाद जो है 9 तश्कील शुदा जुडिशल कमीशन का आज बाकायदा इजलास हो चुका है और ये पाकिस्तान की तारीख में पहली बार सुप्रीम कोर्ट में इस तरह का एक जुडिशल जो कमीशन है उसका बाकायदा ये इजलास हो चुका है और पाकिस्तान की तारीख में पहली बार जो है आइनी जो अदालत है उसका क़याम जो है बाकायदा बेंच का क़याम अमल में लाया जा चुका है। उसका सरबराह भी आज बाकायदा फ़ाइनल किया गया है, उसका नाम भी। और नाज़रीन, आज इस इजलास के दौरान जो है इख्तिलाफ़ात आहिस्ता आहिस्ता जजों के दरमियान जो है वो खुल के सामने आने के बाद मुमकिन है आने वाले दिनों में ये भौचाल मज़ीद आ सकता है। हुआ कुछ यूँ है, आज की इजलास की कुछ कार्रवाई जो है उसके सामने मैं रखूँगा, उससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इख्तिलाफ़ात किस हद तक जो हैं वो एक दूसरे के साथ वो रखते हैं। हुआ कुछ यूँ है कि आज ये पहला इजलास था और इसकी सरबराही चीफ जस्टिस याया अफरीदी ने खुद की है और इसका जो एलामिया जारी किया गया है उस एलामिया के मुताबिक ही जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीफ अख्तर, जस्टिस अमीनुद्दीन और वज़ीर कानून और अटार्नी जनरल मंसूर उस्मान और उसके अलावा फ़ारूक एश नाइक पीपल्स पार्टी के और शिबली फराज तहरीक इंसाफ के और शेख आफ्ताब और उमर अयूब और रोशन खुर्शीद ने बाकायदा इस इजलास में अपनी शिरकत की है। अब जो ही ये इजलास से शुरू हुआ तो उस दौरान बाकायदा जो उमर अयूब है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उनकी जानिब से कोरम पूरा न होने पर एक मेंबर न होने पर उन्होंने बाकायदा निशानदही की। उस पर हुआ कुछ यूँ है कि पहला इख्तिलाफ कि जब उन्होंने निशानदही की कि कोरम पूरा नहीं है तो उसी वक्त 3 बंदों ने जब उन्होंने निशानदही की तो उसके बाद जो है बाकायदा वोटिंग की गई और वोटिंग के नतीजे पर जो है 3 बंदों ने ये उमर अयूब के साथ जो हैं उन्होंने उमर अयूब और मज़ीद 2 बंदों ने कहा कि बिल्कुल कोरम पूरा नहीं है और इस इजलास को नहीं होना चाहिए।
اب باقی جو لوگ تھے انہوں نے کثرت رائے کے ساتھ اپنا ووٹ دیا اور کہا کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے، یہ اجلاس ہو سکتا ہے اور اس میں کوئی ایشو نہیں، آگے جا کر معاملات دیکھیں گے۔ تو یوں تین بندے جو تھے انہوں نے کہا کہ ہاں قورم پورا نہیں ہے، یہ اجلاس نہیں ہونا چاہیے۔ اب تین بندوں میں یہ بات تو سمجھ میں آتی ہے کہ ایک تو عمر ایوب، دوسرے شبلی فراز سے، یہ تیسرا کون ہے؟ اس میں ظاہر ہے فاروق اشنائک تو نہیں ہوں گے، یہ ممکن ہے کہ اس میں جو اٹارنی جنرل ہے منصور عثمان وہ تو نہیں ہوں گے، اس میں وزیر قانون عطا تارڑ جو اعظم نذیر تارڑ ہے وہ تو نہیں ہوں گے۔ اب اس میں ظاہر ہے وہ جج صاحبان میں سے کوئی ہوں گے، چیف جسٹس خود تو نہیں ہوں گے، تو لہٰذا وہ جو اختلاف کرنے والا جو شخص ہے وہ چیف جسٹس سمیت اور دیگر کے ساتھ وہ اختلاف اپنا رکھتا ہے، تو ممکن ہے وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے، ممکن ہے وہ جسٹس منصور علی شاہ ہو یا پھر جسٹس منیف اختر ہو جنہوں نے خط بھی لکھا ہے کیا ہوگا۔ اس کے بعد ناظرین اب اجلاس باقاعدگی کے ساتھ شروع ہو گیا۔ اب اجلاس شروع ہونے کے بعد ناظرین اس میں باقاعدہ جو بینچ تشکیل دیا گیا ہے اس میں 12 میں سے 7 بندوں نے آئینی بینچ کی تشکیل کے لیے باقاعدہ اس کی منظوری دے دی ہے۔ اب 12 میں سے 7 نے دیا، اب باقی جو ووٹ انہوں نے نہیں دیا ہے ان میں سے پاکستان تحریک انصاف کے 2 اور پھر اس کے بعد 2 جج صاحبان جو ہیں، ممکن ہے 7 8 9 10 11 12 وہ جو باقی جو بندے تھے وہ ظاہر ہے جج صاحبان ہی ہوں گے جنہوں نے چیف جسٹس اور اس آئینی بینچ کے تشکیل دینے کے طریقہ کار پر جو ہے انہوں نے اعتراض کیا ہے۔ تو یوں اب یہ اختلافات کا سلسلہ بڑھ چکا ہے، آنے والے دنوں میں اس میں مزید شدت آ سکتی ہے۔ اچھا، یہ جو آئینی کمیٹی جو تشکیل دی گئی ہے جو بینچ، اس میں ناظرین چاروں صوبوں کی نمائندگی کا پورا خیال رکھا گیا ہے اور اس اعلامیہ کے مطابق کہ جسٹس امین الدین خان کو آئینی بینچ کا سربراہ بنایا گیا ہے۔ اب یہ جو جسٹس امین الدین خان ہے یہ قاضی فائز عیسیٰ کے بڑے اچھے دوست بھی ان کو سمجھا جا رہا تھا، اور جسٹس جمال مندوخیل اس میں شامل ہیں، جسٹس محمد علی مظہر ہیں، جسٹس عائشہ ملک ہے، جسٹس حسن اظہر رضوی ہیں، جسٹس مسرت ہلالی ہیں اور جسٹس نعیم اختر افغان اس آئینی بینچ میں شامل ہوں گے۔ یہ جو جج صاحبان ہیں انہوں نے تو اختلاف نہیں کیا ہوگا، تو پھر اختلاف کرنے والے جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیف اختر وہ ہیں جنہوں نے اختلاف کیا ہے۔ تو آنے والے دنوں میں یہ اختلاف کا جو سلسلہ ہے اس میں مزید شدت آ سکتی ہے، لیکن حکومت اس کا پورا فائدہ اٹھا رہی ہے۔ حکومت آج انہوں نے آپ لوگوں نے دیکھا کہ گزشتہ دنوں 2 روز قبل باقاعدہ انہوں نے اپنی پوری مرضی سے باقاعدہ اپنی پوری میجورٹی کے ساتھ جو ہیں سروسز چیفز کی مدت ملازمت میں انہوں نے توسیع کی۔ اب آرمی چیف کی مدت ملازمت میں 5 سال میں توسیع کے بعد جو ہیں اب تو مزید سے وہ مزید جو ہیں ایک عرصے تک رہیں گے، اور یہ افسوس کی بات ہے اپنی ذاتی مفاد کی خاطر اور اپنی ایکسٹینشن کی خاطر جو ہیں جو اتنا بڑا فیصلہ کیا جا چکا ہے اس پر ہوا کچھ یوں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے اب یہ موقف اپنایا گیا ہے پاکستان تحریک انصاف نے کہ دیکھیں یہ جو سروسز چیفز کی مدت میں 3 سے 5 سال جو کی گئی ہے یہ ان کا انٹرنل معاملہ ہے، اس پر یہ ان کا اندرونی معاملہ ہے، اس پر ہمیں اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ یہ تحریک انصاف نے باقاعدہ جو سیکرٹری جنرل ہے سلمان اکرم راجہ نے باقاعدہ یہ موقف اپنایا ہے۔ اب مولانا فضل الرحمان نے اس حوالے سے کہا ہے کہ یقیناً یہ انٹرنل معاملہ ہے، حکومت یہ کر سکتی ہے، کوئی بھی حکومت آتی ہے تو وہ اس طرح کی قانون سازیاں کر لیتی ہے، لیکن انہوں نے کہا ہے کہ ایک شخص کو نوازنے کے لیے یہ جو کیا گیا ہے اس میں بدنیتی نظر آ رہی ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے 2 روز قبل جس دن یہ قانون سازی ہوئی تھی اسی دن ہی باقاعدہ تحریک انصاف کے کچھ رہنماؤں سے، باقاعدہ اسد کیسر سے بالخصوص پارلیمنٹ ہاؤس میں جب ہم بھی وہاں موجود تھے صحافیوں نے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ آپ کیا اس کے حق میں ہوں گے، تو وہ اپنا موقف دینے سے کترا رہے تھے۔ انہوں نے کافی دیر تک جو ہیں جو اسد طور ہیں ان کا یہ سوال تھا اس پر انہوں نے رد عمل نہ دینے کی پوری کوشش کی۔ تو یوں پاکستان تحریک انصاف اب یہ سروسز چیفز کی مدت میں 3 سے 5 سال جو کی گئی ہے اس پر خاموشی اختیار کی جا رہی ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ اس وقت ایک خبر یہ گردش کر رہی ہے کہ تحریک انصاف جو ہیں وہ عمران خان کو جیل سے نکال کر باہر ملک بھیجنا چاہتے ہیں، اور اس حوالے سے باقاعدہ وزیر دفاع خواجہ آصف نے بھی یہ دعویٰ کیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف یہ چاہ رہی ہے کہ وہ باقاعدہ تحریک انصاف کے بانی کو جیل سے باہر نکال کر وہ باہر بھیجنا چاہ رہے ہیں۔
لیکن کیا یہ ممکن ایسا ہوگا؟ نہیں، کیونکہ چیف جسٹس کے انتخاب کے بعد جو ہیں پاکستان تحریک انصاف ابھی تک چیف جسٹس یحییٰ آفریدی پر وہ تنقید نہیں کر رہی ہے۔ ان کو امید ہے کہ اس سے کچھ بہتری ہو سکتی ہے، لیکن چیف جسٹس کا یحییٰ آفریدی تو میرے خیال میں اس طریقے سے ایگریشن میں نہیں کھیلیں گے، لیکن آرمی چیف کی جانب سے کوئی بھی سافٹ کارنر تحریک انصاف کو ملنے والا نہیں ہے۔ تو آنے والے دنوں میں پاکستان تحریک انصاف کے خلاف سختی آ سکتی ہے، اس پر پاکستان تحریک انصاف کو باقاعدہ تیاری کرنی پڑے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین آپ لوگوں کو بتاتے چلیں کہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف جو ہیں وہ احتجاجی مظاہروں کو لے کر بھی سنجیدگی کے ساتھ سوچ رہی ہے کہ آنے والے دنوں میں ان کو احتجاج ضرور کرنا چاہیے۔ اب اس پر کامیابی ملتی ہے یا نہیں یہ آنے والے دنوں میں ہی پتہ چلے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین باقری کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔